वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे PMLN के हवाले से और उसके जो इस वक्त हम कह सकते हैं ताल्लुकात हैं बाकी जमातों को लेकर, ख़ासकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से। नवाज़ शरीफ साहब को वापस आए हुए हफ्ते से ऊपर हो गया। ऑब्वियसली इस हफ्ते में एक तरफ तो हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी मंजरनामा है वो कुछ हद तक तब्दील हुआ है उनकी वापसी से। आफ्टर ऑल जो जलसा हुआ लाहौर में, जिस तरह का रिस्पांस मिला जमात को, उससे लग रहा है कि जो एक पहले गुफ्तगू होती थी कि पार्टी की शायद अगर इलेक्टोरली पोजीशन अब कमज़ोर पड़ रही है, उनके सपोर्ट जो है उसको नुकसान पहुंचा 16 माह के जो परफॉर्मेंस रही PDM की हुकूमत से, तो इस जलसे के बाद सूरत हाल तब्दील होती हुई नज़र आ रही है। फिर नवाज़ शरीफ साहब जब खुद पार्टी को लीड करेंगे तो बहुत से लोगों का कहना है कि उससे पार्टी में एक नई जान भी डलेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मद्दे मुकाबिल थी पंजाब में PMLN के, वो भी अब मंजरनामे से मोरलेस हम कह सकते हैं कि काफ़ी हद तक गायब ही नज़र आ रही है। और अब दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन की तरफ से इस तरह की इंडिकेशंस मिल रही हैं कि जैसे इलेक्शंस की बहुत संजीदगी से तैयारी हो रही है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो हैं वो पंजाब में, उन्होंने निगरां वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब से भी मुलाकात की और वहाँ भी उन्होंने कहा कि आम इंतखाबात जो हैं वो मुकर्ररा वक्त पर होंगे। जनवरी के आखिरी हफ्ते का हर कोई जिक्र कर रहा है और जो उस पर भी अगर कोई सवाल उठ रहे हैं तो वो यही है कि शायद हफ्ता 2 हफ्ता और उसमें ताख़ीर हो जाए, मगर फिर भी ऑब्वियसली एक गैर यकीनी की सूरत हाल अभी भी कायम है। दो शायद वो थोड़ी हम कह सकते हैं कमज़ोर पड़ रही है। मगर दूसरी तरफ जहां हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की और नवाज़ शरीफ साहब की बात करें, उनके जो इस वक्त लीगल उनको चैलेंजेस थे, जो केसेस थे, उनमें भी लग रहा है कि आसानियां जो है वो उनके लिए पैदा हो रही हैं। उनकी बेल हो गई, जिस तरह नैब प्रोसिक्यूटर ने गुफ्तगू की, उससे लगता है कि आगे भी अब केस ज़रा ज़्यादा स्मूथली जो है वो प्रोसीड करेगा। और दूसरी तरफ मगर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसकी तनकीद में हम कह सकते हैं कि मज़ीद इज़ाफ़ा होता चला जा रहा है। बार बार उसके मुख्तलिफ रहनुमा जो है वो ना सिर्फ PMLN पर तनकीद कर रहे हैं बल्कि नवाज़ शरीफ साहब पर भी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नैयर बुखारी साहब जो हैं, उन्होंने भी इल्ज़ाम लगाया कि PMLN को, नवाज़ शरीफ साहब को सहूलत कारी उनकी की जा रही है, सबको नज़र आ रही है। उन्होंने फिर ये भी कहा कि फेवरेटिज़म जो है नहीं होना चाहिए। लेवल प्लेइंग फील्ड आजकल बहुत एक फेवरेट टर्म है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, उन्होंने भी उसका जिक्र किया। साबिक गवर्नर पंजाब लतीफ़ खोसा साहब, जिनके शायद अब ताल्लुकात जमात से इतने अच्छे ना रहे, मगर उन्होंने भी कहा कि ये बताया गया था हमें, यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वज़ीर आज़म वो बनेंगे, मगर उस पर फिर पेशरफ्त हुई, लंदन प्लान बना और लंदन प्लान बनने के बाद नवाज़ शरीफ साहब और PDM छा गए। नवाज़ शरीफ साहब के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने अपनी जमात को ये इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि ज़्यादा जो एक तनकीद हो रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से या और जमातों की तरफ से, उसके ऊपर जवाब ना दिया जाए। ये भी कहा जा रहा है कि वो आने वाले दिनों में सबसे राब्ता करेंगे और कोशिश, मीडिया ज़राए ये कहते हैं, स्टोरीज़ आई हैं कि कोशिश वो ये करेंगे कि जो उनके साबिक ये एलाइज़ हैं PDM में, उन सब से ताल्लुकात जो है वो हमवार किए जाए, सबको साथ लेके आगे बढ़ा जाए, जैसे कि कुछ उन्होंने जिक्र भी किया था अपने लाहौर जलसे में। इन सारे मामलात पे हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद ज़ुबैर साहब, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, और तर्जुमान है मरियम नवाज़ साहिबा और नवाज़ शरीफ साहब के। वेलकम टू द शो सर। माफ़ करिएगा जी, हमें ज्वाइन किया है हमारे कॉलीग ने, हमारे साथ मौजूद हैं इफ्तिखार शिराजी साहब, ब्यूरो चीफ हैं जी। ज़ुबैर साहब, सर बताइए कि ये नवाज़ शरीफ साहब रीच आउट करने लगे हैं अपनी जो एलाइज है? जी, मेरा ख्याल है ये तो बड़ा नॉर्मल है आरिफा, कि अगर आप देखें कि कभी भी सियासी जब ऐसा माहौल होगा, और ख़ास तौर पर अभी तो ऐसा माहौल है कि इलेक्शंस ज़्यादा 3 महीने में अब से होने वाले हैं, तो मुलाकातें भी करेंगे अलाइज के साथ और हर जगह भी जाएंगे,
کیمپین کے لیے بھی جائیں گے تو چاہے وہ پرانے الائز ہیں جو کولیشن پارٹنرز تھے، پیپلز پارٹی ہے، JUIF ہے، دوسری پارٹیز ہیں، ضروری نہیں ہے کہ وہ ابھی آن دا کارڈ ہے، بٹ obviously یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ یہ اس کو رد کیا جا سکتا ہے. بٹ زبیر صاحب آبویسلی جیسے آپ نے کہا کہ وہ کیمپین بھی کریں گے، الائز کو بھی ملیں گے، بٹ سر یہاں ذرا کانٹیکسٹ مختلف ہے، اور کانٹیکسٹ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بہت زیادہ تنقید کر رہی ہے، اور شاید ایسی تنقید کر رہی ہے جو PMLN کے لیے تھوڑی ہم کہہ سکتے ہیں امبیرسنگ بھی ہو. وہ اب اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں کہ پہلے اگر پاکستان تحریک انصاف کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا تھا تو اب نواز شریف صاحب کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. اور آپ لوگوں کی پارٹی کا جو کانفیڈنس بھی ہے کہ نواز شریف صاحب اگلی مرتبہ یا چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بنیں گے، تو وہ اس طرح کی جو تنقید ہے، آئی مین ان دیٹ کانٹیکسٹ کتنا آسان ہوگا نواز شریف صاحب کے لیے ٹو ریچ آؤٹ ٹو پاکستان پیپلز پارٹی؟ دیکھیں، ایک تو یہ ہے کہ بالکل ہم ان کی تنقید کو سمجھتے بھی ہیں کہ وہ کہاں سے بات کر رہے ہیں. ہمیں بھی سمجھائیں سر، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی، ہمارے ساتھ ان کا مقابلہ ہے، بڑا سخت مقابلہ ہے. کہاں سر؟ تو نہیں، مطلب جس طرح سندھ میں پیپلز پارٹی پچھلے 3 دفعہ جیت کے آئی ہے، تو ظاہر سی بات ہے اگر ہم مقابلہ کرنے اتریں گے اور پھر اوور آل پاکستان میں اگر دیکھیں تو میں PTI کو چھوڑ کے بات کر رہا ہوں، وہ ایک الگ جو بھی اس کا بیک گراؤنڈ ہے، بٹ 2 میجر پولیٹیکل پارٹیز ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز ہے. تو اگر وہ دیکھ رہے ہیں، اب بالکل کلیئرلی نظر آ رہا ہے، اور آپ کو بھی نظر آ رہا ہے، سب کو نظر آ رہا ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے تو PMLN اور لوگوں میں جا کے ایٹ ایوری لیول، بیکاز وہ ایک ماحول مل گیا ہمیں کہ جی پچھلے 3-4 ہفتے میں ان کے آنے سے پہلے میاں نواز شریف کے آنے سے متحرک کرنا تھا ورکرز کو ایٹ ایوری لیول. تو ان کو لگا، اور پھر بڑا زبردست جلسہ بھی ہوا. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی تو فیسیلیٹیٹ کیا ہے کہ جی اس کو ریڈ کارپٹ ملا ہے، اس وجہ سے اتنا بڑا جلسہ ہوا ہے. میں وہی ریڈ کارپٹ کمٹ کرنے کے لیے تیار ہوں، پرووائڈیڈ کہ وہ اتنے لوگ تو لے کے آئیں. اب یہ تو آلسو وی ڈو انڈرسٹینڈ کہ وہ کہاں سے بات کر رہے ہیں. دے ول ٹرائی ٹو گو آفٹر PMLN. سر معاف کریے گا اگر آپ اجازت دیں سر، وہ سندھ میں جیتتے ہیں، وہاں الیکشن لڑتے ہیں، پنجاب میں ان کی پریزنس نیگلیجبل ہے. آپ لوگوں کو تو مجھے یاد ہی نہیں ہے پچھلی دفعہ کب سیٹ آپ نے سندھ سے کوئی جیتی تھی، شاید وہ ملیر کی، جن کے صاحب جو ہیں وہ کبھی ایک پارٹی میں ہوتے ہیں کبھی دوسری پارٹی میں ہوتے ہیں. سر آپ لوگوں کا تو جو وہ کیا کہتے ہیں گراؤنڈ ہے وہی مختلف ہے، آپ لوگوں کی تو آپس میں لڑائی کوئی نہیں ہے. نہیں، that's exactly the point کہ وہ بالکل یوز ٹو ہیں کہ جی PMLN جو ہے 2013-2018 دونوں میں انہوں نے بالکل اس قسم کا انٹرسٹ ہی نہیں لیا تھا سندھ میں. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اس دفعہ بالکل مختلف ہوگا. اس دفعہ جو PMLN سندھ میں مقابلہ کرنے جا رہی ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ PVP کو ہم ایکسپٹ نہیں کرتے ایز اے میجر پارٹی. ظاہر سی بات ہے وہ عوام کے ووٹوں سے جیتے تھے 2008 میں بھی، 13 میں بھی، 18 میں بھی، بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آفٹر 15 ایئرز دے ہیو نتھنگ ٹو شو. تو ہم ان کا بھرپور مقابلہ کریں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس بڑا اچھا چانس ہے کہ ہم وی کین پٹ اپ ویری گڈ فائٹ. پلس ظاہر ہے پنجاب میں ہماری تو بہت برتری ہے پیپلز پارٹی کے مقابلے میں، KP میں بھی. تو وہ ہمارے حریف ہیں، وہ جو بھی بولیں گے وہ اس نظر سے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ایک پولیٹیکل رائیول ظاہر ہے ایسے ماحول میں اس کے علاوہ کیا بات کریں گے. لیکن میں یہی بتا رہا ہوں کہ PTI تو اگر کوئی کرے کنسرن شو کرے کہ جی 2018 کی طرح یہ ابھی ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، تو لیکن پیپلز پارٹی کا تو کوئی سینس ہی نہیں ہے یہ کہنے کا کہ جی فیسیلیٹیٹ کیا. 2 مہینے پہلے تک تو وہ ہمارے ساتھ حکومت میں تھے. سر وہ اب معافیاں مانگ رہے ہیں. آپ نے خورشید شاہ صاحب کا بیان سنا، وہ کہہ رہے ہیں ہم سے بڑی غلطی ہو گئی، ہم PDM کا حصہ تھے. میرا خیال ہے اس کی جہاں تک مجھے میں نے دیکھا پڑھا ہے کہ خورشید شاہ صاحب کی بات کی آفیشیل اسپوکس پرسن نے اس کی پیپلز پارٹی کے، انہوں نے وہ ڈینائی بھی کر دیا کہ یہ ان کے پرسنل خیالات ہیں. ظاہر سی بات ہے یہ تو بہت بڑی بات ہے کہ وہ فیل کریں کہ جی انہوں نے غلطی کی تھی ایٹ دی اینڈ آف دی ٹینیور. اور خورشید شاہ صاحب پتہ نہیں کیوں وہ ذرا تھوڑا زیادہ اگریسو ہو گئے کھیل رہے، باقی پارٹی تو اس قسم کی باتیں نہیں کر رہا.
بٹ سر آپ تو بالکل اگریسو نہیں ہو رہے. آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ یو انڈرسٹینڈ کہ وہ پی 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 ایسی بات کیوں کر رہی ہے, پھر آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے الیکشن آپ کے خلاف لڑنا ہے تو وہ آپ پہ تنقید کریں گے. بٹ سر اگر آپ نے بھی سندھ میں الیکشن لڑنا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اینڈ یو وڈ نو بیسٹ بیکاز آبویسلی آپ پارٹی کو سندھ میں بہت کلوزلی دیکھتے اور پروبیبلی لیڈ بھی کرتے ہیں, تو سر وہ آپ لوگ کیوں نہیں پھر ان کو اٹیک کریں گے؟ ہم تو کریں گے, بالکل کریں گے. آج میں نے پریس کانفرنس کی ہے عارفہ, اگر آپ وہ نکال کے دیکھیں اس میں 90% حصہ ہی پیپلز پارٹی کے حوالے سے تھا. ہم جب جہاں جاتے ہیں پریس کانفرنس کرنے یا کہیں بھی جاتے ہیں تو بات ہی پیپلز پارٹی, بیکاز آبویسلی ہم کراچی میں یا سندھ کے دوسرے حصوں میں جب جاتے تو پیپلز پارٹی ہی کے حوالے سے بات ہوتی ہے. اور بڑا کلیئرلی ہم نے یہ کہا ہے کہ 3 دفعہ, آپ کو بھی پتہ ہے عارفہ, پاکستان کی تاریخ میں کسی کو بھی ان انٹرپٹڈ ایسے نہیں ملا موقع کہ جی وہ 3 دفعہ حکومت کرنے کا موقع ملے, اور 15 سال ان انٹرپٹڈ. اینڈ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم ضرور پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس کیا ہے دکھانے کے لیے. ہمارے پاس ہے. اینڈ یو تھنک پاکستان پیپلز پارٹی کی پرفارمنس سندھ میں اچھی نہیں رہی؟ میں تو بڑا ایک بڑا سمپل سا یارڈ اسٹک میں پرپوز کرتا ہوں پیپلز پارٹی کو کہ ہم شہباز شریف کو کراچی میں لے کے آتے ہیں اور وہ کھڑے ہو کے بڑے جلسے میں یہ کہیں گے اور بڑے زور سے کہیں گے کہ کراچی والوں مجھے ووٹ دو, میں کراچی کو لاہور جیسا بنا دوں گا. لیکن ان ریٹرن کیا بلاول بھٹو لاہور میں جلسے میں کھڑے ہو کے یہ کہہ سکیں گے کہ لاہور والوں مجھے ووٹ دو, میں لاہور کو کراچی جیسا بنا دوں گا؟ یو وانٹ, دیٹ از دا ڈفرنس. اس سے زیادہ بڑی کیا میں بتا سکتا ہوں کہ کتنا بڑا گیپ ہے ان ٹرمز آف ڈیلیوری کہ پنجاب میں پی ایم ایل این نے کیا کیا اور سندھ میں پیپلز پارٹی نے کیا کیا. 16 مہینے ان کے ساتھ مل کے حکومت بھی کر لی, آپ کو وہ ڈیلیوری یا اس لیک آف گورننس کا خیال اس سینٹرل حکومت کے لیے نہیں آیا, یا اس وفاقی حکومت میں پھر کیا پرفارمنس رہی پاکستان پیپلز پارٹی کی آپ کے ساتھ؟ دیکھیں, ایک اس میں وہ بیک گراؤنڈ جو تھا وہ بالکل ڈفرینٹ تھا. پہلی بات تو یہ تھی کہ ہم اپوزیشن کا حصہ تھے پچھلی جو نیشنل اسمبلی تھی, اور اس میں پیپلز پارٹی بھی شامل تھی. اور جب ہمیں موقع ملا ووٹ آف نو کانفیڈنس کرنے کا تو وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس اسی وقت کامیاب ہو سکتا تھا جب تمام اپوزیشن جماعتیں بشمول پیپلز پارٹی بھی شامل ہو, اور ہم نے ان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کر دیا. وہ دوسری بات ہے کہ کچھ لوگوں کا ہمارے یہاں خیال تھا کہ جی ڈیزالو کرتے ہیں اسمبلیز اور الیکشن دوبارہ کروائیں, لیکن زیادہ تر جو پوائنٹ آف ویو پرویل کیا کہ نہیں یہ ہمیں حکومت کرنی چاہیے, کچھ فار ویریس ریزنز, آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گو انٹو دیٹ. تو پیپلز پارٹی کو ساتھ ملانا ضروری تھا. تو بیسکلی عمران خان کو نکالنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کو شامل آپ لوگوں نے کر لیا, مگر آپ کے ذاتی خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی کی پرفارمنس اس قابل نہیں ہے کہ لوگ ان کو ووٹ دیں یا وہ کوئی حکومت بنائے, مگر آپ لوگوں نے ان کو حکومت کا حصہ بنا لیا. عارفہ آپ نے تھوڑا سا کنفیوز کر دیا. اچھا سر, میں سندھ کے حوالے سے پرفارمنس کی بات کر رہا تھا. سندھ میں ان کی حکومت 15 سال تھی, سینٹر میں تو نہیں تھی نا 15 سال ان انٹرپٹڈ. جو میں ان انٹرپٹڈ کہہ رہا تھا وہ, اور جو بیسک مسائل ہیں آپ کو بھی پتہ ہے کہ پاکستان کے آئین کے حساب سے جو چیزیں ڈیوالو ہیں, جس میں تعلیم بھی ہے, صحت بھی ہے, انفراسٹرکچر بھی ہے, صاف پینے کا پانی بھی ہے, اور دوسرے جو سبجیکٹس ہیں, اس میں ظاہر سی بات ہے سندھ لیگس فار فار بیہائنڈ دین ایٹ لیسٹ پنجاب سے تو بہت ہی پیچھے ہیں. اور اس میں جو پچھلے 15 سال میں گیپ بڑھ گیا ہے, کم نہیں ہوا. تو ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ میں ہم جب ان کا مقابلہ کرنے جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے ہم ان کو سندھ کی پرفارمنس یاد دلائیں گے. اب وہاں تو بڑا ایک مشکل ہے کہ جی 16 مہینے میں ان کی کتنی کارکردگی تھی پیپلز پارٹی کے منسٹرز کی ہمارے پی ایم ایل این کے منسٹرز کے مقابلے میں, تو بٹ ظاہر سی بات ہے ہمارے لیے زیادہ کلیئرٹی کے ساتھ بات کرنا جہاں بھی ہم سندھ میں جائیں گے وہ پیپلز پارٹی کی 15 سال کی پروونشل پرفارمنس کی ہم بات کر رہے تھے. صحیح. زبیر صاحب آئی تھنک شرازی صاحب سوال پوچھنا چاہتے ہیں. زبیر صاحب ویسے تو پیپلز پارٹی مرکز میں بھی 2 بار بہرحال برس اقتدار رہی ہے, تو کیا کہیں گے ماضی میں مرکز میں ان کی کارکردگی آپ کے خیال میں بڑی اچھی رہی تھی, اور یہ جو آپ سندھ میں ایک ان کے خلاف آپ جا رہے ہیں تو یہ پارٹی لیول پہ ڈیسیجن ہو گیا کہ میاں نواز شریف اور شہباز شریف صاحب نے ڈیسیجن لیا, یا آپ کی اپنی ذاتی رائے کہ نہیں ہم سندھ میں ان کو ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں؟
پہلی بات تو یہ 2008 سے 2013 تک پیپلز پارٹی کی وفاق میں حکومت تھی، اور وہ میرا خیال ہے ہر لحاظ سے، چاہے وہ لا اینڈ آرڈر تھا اس وقت، جتنی زیادہ خرابی تھی، کراچی کو ہی آپ لے لیں، جو لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ تھا یہاں کراچی میں، جس کو ہم نے آ کے آپریشن کر کے ٹھیک کیا، پورے پاکستان میں بھی. پھر اس کے بعد معیشت کے حوالے سے میرا خیال ہے بہت ہی کمزور پرفارمنس کی. آپ اکنامک انڈیکیٹرز 2013 میں جب ہم نے لیا تھا حکومت، تو اس وقت لے لیں، چاہے گروتھ ریٹ تھا، چاہے انفلیشن تھا، چاہے ڈیفیسٹ تھا، فسکل ڈیفیسٹ تھا، یا دوسرے انڈیکیٹر سے، تمام جو تھے وہ خراب ہی تھے. ہم نے وہاں سے اس کو ٹھیک کرنا شروع کیا. اور دوسرے سوال کا جواب آپ کا کہ کیا یہ میاں نواز شریف یا شہباز شریف صاحب کی پالیسی ہے کہ ہم، جہاں تک ہمارا تعلق ہے، جو لوکل لیڈرشپ ہے سندھ میں، ہمیں تو بالکل گو ہیڈ ملا ہے کہ جی ہم تیاری کریں، اور اتنے حد تک تیاری کریں کہ اگر ہم کچھ ہو سکتا ہے کچھ اتحاد کریں ایسی پارٹیز کے ساتھ، یا سیٹ ایڈجسٹمنٹس کریں، جس کی وجہ سے ہم پیپلز پارٹی کو وہ جو میجورٹی ان کو ملنا اتنا آسان تھا، وہ شاید مشکل ہو جائے ان کے لیے. اس کا مطلب ہے کہ ایم کیو ایم اور جی ڈی اے کے ساتھ آپ شاید الائنس کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ وہاں پہ دو پولیٹیکل فورسز پیپلز پارٹی کے بعد تو پھر وہی ہے زبیر صاحب. جی، تو ایم کیو ایم کے ساتھ ابھی کوئی ایسا فیصلہ تو نہیں ہوا ہے، لیکن ایم کیو ایم، میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ پی ٹی آئی کی ایبسنس میں، جو 2018 میں پی ٹی آئی نے ڈومینیٹ کیا تھا کراچی کا الیکشن، تو ایم کیو ایم ول ریکور سم آف دا سیٹس دیئر. اور جی ٹی اے کا بھی انٹیریئر سندھ میں ظاہر ہے ان کے بھی پریزنس موجود ہے، تو اینٹی پی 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 ووٹ ہے، اچھا خاصا ووٹ ہے. اگر ہم اس کو افیکٹولی یوٹیلائز کریں گے تو وی کین میک اے ڈفرنس. اور اس میں کوئی میرا خیال ہے لڑنے جھگڑنے کی تو بات ہے ہی نہیں. ڈیفینیٹلی یہ تو ہم پاسبلٹیز کی بات کریں تو پھر تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کل کو اگر حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ گئے آپ اور تحریک انصاف کی ضرورت پڑ گئی تو آپ ان سے بھی ہاتھ ملا لیں گے سندھ میں. پھر نہیں، ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. یہ نہیں میں نے جی ڈی اے کی اور ایم کیو ایم کی بات کی ہے، پی ٹی آئی کی بالکل بات نہیں کی. اس لیے پی ٹی آئی کی بات نہیں کی ہے کہ اس پر آپ کو پتا ہے کہ ہمارے پارٹی کا موقف بڑا کلیئر ہے. پر ابھی تو مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ پی ٹی آئی کس فارم میں الیکشن میں حصہ لے گی. آئی وش دے ٹیک پارٹ ان دا الیکشن، میں یہ نہیں کہہ رہا. اور ان کے جو بھی لیڈران کے کورٹ کیسز ہیں اس کو تو نہیں میں کچھ کر سکتا، لیکن ایز اے پولیٹیکل پارٹی تو ظاہر ہے وی ول وش کہ وہ میدان میں آئے اور میدان میں ہمارا ان کے ساتھ مقابلہ ہو. زبیر صاحب یہ بتائیے گا، تو یہ جو آبویسلی بہت عرصے سے یہ بات چل رہی ہے کہ سندھ کے اندر ایک اینٹی پی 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 الائنس ہوگا، بٹ سر مطلب کہ یہ الیکٹورل الائنس ہوگا، سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، اور اس کی بہت عرصے سے گفتگو چل رہی ہے، بٹ کوئی ابھی تک تفصیل سامنے نہیں آئی. واٹ از ہیپننگ؟ آئی مین کب تک آپ لوگ اس کو فائنلائز کریں گے یا کوئی تفصیل لوگوں سے شیئر کریں گے؟ زیادہ تر یہ قیاس رائے ہو رہی ہے. اور ڈو یو ہیو؟ جی آپ کی بات صحیح ہے، ابھی تک یہ فائنلائز نہیں ہوا کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی کس لیول پر ہوگی، اتحاد ہوگا کس لیول پر ہوگا. آپ کو پتا ہے میاں نواز شریف ابھی واپس آئیں گے. آئی تھنک ٹائم از آن آور سائڈ. ابھی کوئی اتنا ہم نے ٹائم لوز نہیں کیا، کیونکہ ابھی تو جو الیکشن کمیشن نے بتایا کہ نومبر کے آخر تک تو حلقہ بندیوں کا وہ سارا سلسلہ ختم ہوگا. سو وی ہیو دا ہول آف نومبر وہ سب دیکھنے کے لیے کہ جی ہم اس میں کس طرح سے کر سکتے ہیں الیکشن، کس طرح سے لڑیں گے، انڈیپینڈنٹلی لڑیں گے، اتحاد کر کے، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے، جو بھی. سو ابھی یو آر رائٹ، ابھی نتھنگ از آن دا کارڈس، لیکن پاسبلٹی سب ہے. اور سر جی شرائع صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ انفیکٹ زبیر صاحب آپ کے جو 16 ماہ کے قیام اتحادی بل کے پریزیڈنٹ مولانا فضل الرحمان وہ تو آج بھی شاید یہی کہہ رہے ہیں کہ معیشت زیادہ امپورٹنٹ ہے، الیکشن تو ہو ہی جائیں گے. تو نون لیگ بھی چاہے گی کہ اگر مارچ میں چلے جاتے ہیں الیکشن تو چلے جائیں، بے شک جنوری میں نہ ہوں. آپ کی پوزیشن اس حوالے سے ڈسکشنز ہوئی ہیں سر؟ نہیں، میں تو بالکل کلیئر ہوں کہ یہ سینکٹیٹی آف دی الیکٹورل پروسیس از ویری امپورٹنٹ. دا ٹائمنگ آف اٹ از ویری امپورٹنٹ. اس میں کوئی چوائسیز تو نہیں ہے کہ پاکستان، آئی مین جتنے بھی ممالک ہیں جہاں جمہوریت ہے، ڈیموکریسی ہے، وہاں ایک ٹائم ہوتا ہے اور اس میں الیکشنز ہوتے ہیں. یہ جو چوائس نہیں ہوتی کہ جی سب بھی کسی جگہ ہوگی تو پوری کنٹری میں الیکشن نہ کیا جائے، یا مہنگائی ہوگی تو اس کی وجہ سے الیکشن نہ کیا جائے. الیکشن تو ہمارے بلیف ہی یہ ہے، اور آپ کا بھی ہے، سب کا ہے، کہ
کہ جو بھی آئین کی بات کرتا ہے کہ الیکشن از دا وے ٹو ریزالو دا پرابلمز آف دا پیپل، کیونکہ الیکٹورل پالیٹکس ہی نہیں ہوگی تو پھر تو زیادہ دشواری ہوگی. تو پھر اس سے اچھا تو وہ تو مارشل لا والی حکومتیں تھی، تو اس کو ہم اپوز کس وجہ سے کرتے تھے؟ اسی وجہ سے کرتے تھے، یہ کرتے ہیں کہ جی ایک پاکستان کا آئین ہے، اس میں ایک طریقہ دیا ہوا ہے کہ پاکستان ول بی گورن بائی دا ریپرزینٹیٹیوز چوزن بائی دا پیپل آف پاکستان. بڑا کلیئر ہے اور اس کے ٹائمنگ ہے، تو یہ تو نہیں کہ جب بھی کر لیں. سر کیا آپ کے خیال میں پھر پی ایم ایل این نے کے پی اور پنجاب پر غلطی کی ناؤ ان ہائنڈ سائٹ؟ وہاں اب 6 مہینے ہو گئے ہیں، کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں ہے. عارفہ اس کی بہت سی ریزنز ہیں، وی کین ڈیبیٹ دیٹ، بٹ اس کی جو ایک بہت بڑی ریزن میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں کہ وہ جب جھگڑا شروع ہوا کہ اس کی ڈیٹ کون دے گا اور کیا تھا، ایک تو پاکستان میں یہ بھی بڑا مسئلہ ہے، سمجھ ہی نہیں آتی، کوئی چیز کامن سینس سے نہیں ہوتی ہے. بہرحال جس نے بھی ڈیٹ دینی تھی تو بردر ججز آپس میں لڑنا شروع کر دیا تھا. سر وہ تو پنجاب کی تو شاید پریزیڈنٹ نے بھی ڈیٹ دی تھی اور ای سی پی نے بھی ڈیٹ نہیں، بٹ اس کو روکا پی ایم ایل این. پہلے تو جو ہمارے آنریبل ججز تھے ان میں آپس میں تفریق ہو گئی تھی کہ یہ 4-3 کا فیصلہ ہے، 3-2 کا فیصلہ ہے، الیکشن کمیشن کو اس کو ماننا چاہیے. ایک تو میں بالکل اسٹرانگلی بلیو کرتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز کو چھوڑ کے، جیسے انڈیا ہے فار ایگزامپل، جو ہمارا نیبر ہے، تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے، کہ وہاں الیکشن کمیشن اتنا پاورفل ہوتا ہے. اینڈ آئی تھنک ہمیں الیکشن کمیشن کو پاورفل اتنا بنانا چاہیے. پتہ نہیں کیوں پاکستان میں انسٹیٹیوشن پاورفل نہیں ہوتے کہ جی وہ فیصلہ کرے. یہ اس سوال کا جواب دے کے جائیں، کیوں نہیں پاورفل ہوتے؟ سر ہم نے تو 2017 میں آپ کی حکومت نے آخری دفعہ اتنے چینجز کیے تھے اور ہمیں یہی شور کیا گیا تھا کہ الیکشن کمیشن اب اس کے بعد پاورفل ہو جائے گا. آئی تھنک دا ہول سسٹم جو ہے اس میں اتنی ویکنیسز ہیں. مجھے تو اگر کوئی کہے کہ الیکشن کمشنر آپ کو آفر کرے گا تو میں تو بننے کے لیے تیار ہوں، صرف ایک چیز شو کرنے کے لیے. ہاں میں انفورس کر کے دکھاؤں گا اور سب سے ٹکراؤ کرنے کے لیے بھی تیار ہوں گا. دیٹ از واٹ آئی مین. آئی ڈونٹ نو بھائی، انڈیا میں جب ہو سکتا ہے 1947 سے ہو رہا ہے، کوئی آج کی بات نہیں ہے. اب تو بنگلہ دیش میں بھی ہوتا ہے، کوئی انٹرم سیٹ اپ نہیں آتا، کوئی کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہیں آتا. ہم نے اتنا ہر چیز کو میس اپ کر دیا ہے کہ سمپل سی بات ہے، پاکستان از ناٹ اے ماڈل کنٹری. جو ماڈل کنٹری تھا، اور ویسٹرن یورپ جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، یو ایس جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اپنے ریجن میں ہی دیکھ لیں کہ کس طرح سے الیکٹورل پروسیس ہوتا ہے، کون کال کرتا ہے، تمام چیزوں کو ڈٹرمن کرتا ہے کہ جی کب الیکشنز ہونے، کیا ہونے. ہمارے ہاں اتنا میس ہو جاتا ہے کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی کہ جی یہ کیوں ہے. بٹ ایز فار ایز آئی ایم کنسرنڈ، بالکل سینکٹری ٹائمنگ از ایکسٹریملی امپورٹنٹ. تو جو اوریجنل سوال تھا کہ جی جنوری میں، میں نے سنا تھا مولانا فضل الرحمان نے شاید یہ بھی کہا کچھ علاقوں میں سردی، وہ بالکل وہ کوئی 1-2 الیکشنز ایسے ہیں جہاں نہیں، کانسٹیٹوئنسیز جہاں نہیں ہو سکتا، فزیکلی پاسبل نہیں ہے سردی کی وجہ سے یا واٹ ایور. بٹ ادر دین دیٹ دا کنٹری مسٹ ہیو الیکشنز آن ٹائم. لیکن زبیر صاحب اس وقت جو 2 وجوہات بتائی گئی تھی کہ ایک ٹیررزم کو لے کے مسلح افواج مصروف ہیں، اور ساتھ میں یہ کہا گیا تھا کہ 22 ارب روپے نہیں ہیں 2 صوبوں میں الیکشن کرانے کے لیے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ وجوہات کو زیادہ معقول نہیں تھی؟ کیونکہ اس کے بعد تو سر آپ لوگوں نے 70 ارب روپے کا آٹا لوگوں میں تقسیم کیا، گویا کہ اس کے لیے پیسے تھے، بٹ جی ایک تو اگین دیکھیں وہ پورا جو کنٹری کا ماحول تھا، ایک تو میں نہ پارلیمنٹ میں تھا اور میرا کوئی ایسا کنٹریبیوٹری رول نہیں تھا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہاں اس وقت سپریم کورٹ کے ججز ایک میننگ فل سٹانس لیتے، جو بھی سٹانس تھا، 4-3 ہی ہوتا، کوئی کنفیوژن ہی نہیں ہوتا 3 تو. دیکھیں نا، میرے پاس اگر ایز اے پولیٹیکل پارٹی یہ چوائس ہے کہ جی میں ابھی الیکشن کراؤں یا 6 مہینے بعد کرواؤں، it should not be left to me. It should be the decision of the Supreme Court or the election, between Supreme Court and Election Commission of Pakistan, because Election Commission کوئی فیصلہ کرتی ہے، کوئی حریف نہیں ایکسپٹ کرتا تو وہ کورٹ جائے گا. اور ویسے ہی ہوا، کورٹ وہاں گئے تو وہاں پتہ چلا کہ جی یہ تو اتنی کنفیوژن ہے، اتنی سمپل سی چیز پر اتنی کنفیوژن ہے. بائی دا وے میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ اس پر بھی فیصلہ سپریم کورٹ کو اب بھی کرنا چاہیے کہ جی اس وقت کون صحیح تھا اور کون غلط تھا. بہت بہت شکریہ زبیر صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. فیوچر جی ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے ہم بات کریں گے کرم کے حوالے سے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में जो कुरम में इस वक्त सूरत हाल है। वहाँ कुछ दिनों से दो मजहबी जो ग्रुप्स हैं उनके दरमियान तसादुम चल रहा है। एंड ऑब्वियसली एक ऐसे इलाके में जब इस किस्म का झगड़ा होता है तो फिर जानें भी जाती हैं। कहा जा रहा है कि अब तक 20 के करीब जो अफराद हैं वो हलाक हो चुके हैं, जबकि 50 के करीब जो हैं वो ज़ख्मी हैं, हॉस्पिटलाइज भी हैं 25 के करीब उनसे। कहा यह जा रहा है कि ये जो तसादुम था, झगड़ा था, ये किसी ज़मीन के तनाज़े से शुरू हुआ था और फिर उसके बाद जो है ये वहाँ से बात बढ़ती ही चली गई। हुकूमत जब तक इसमें इन्वॉल्व हुई, जो निगरान हुकूमत है उसके बकौल वहाँ जिरगा बुलाया गया और उसके बाद मुज़ाकरात किए गए और अब सूरत हाल जो है वो काबू में है। मगर मीडिया रिपोर्ट्स जो हैं वो कुछ एक मुख्तलिफ स्टोरी पेंट कर रही हैं। कहा यह जा रहा है कि अभी भी लड़ाई जो है वो लोअर कुरम और पारा चिनार में ख़त्म नहीं हुई और अभी भी झगड़े जो जारी हैं और एक दूसरे पे हमले जारी हैं दोनों ग्रुप्स की तरफ से, और उसकी वजह से ख़वातीन, बच्चे और बुज़ुर्ग जो हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। कुछ जगहों पर जो कुछ आइटम्स हैं उनकी भी शॉर्टेज हुई है। सारे मामले पे बात करने के लिए आज मौजूद हैं हसन खान साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, गहरी नज़र रखते हैं इन इशूज़ पे। वेलकम टू द शो सर। जी हसन साहब बताइए ये क्या मामला है? ज़मीन पर तनाज़ा इतना संजीदा हो गया कि कह रहे हैं 50 से ज़्यादा लोग अब तक हलाक हो चुके हैं। बहुत शुक्रिया अरफा। मेरे ख्याल में ये जो मसला है ये मजहबी भी है, जिस तरह आपने जिक्र किया कि यहाँ पे शिया सुन्नी के जो है इश्यूज है, सेक्टेरियन जिसे हम कह सकते हैं। ये इलाका जो है कुरम स्पेशली उसके लिए बड़ा एक हॉट स्पॉट है। आपको पता है कि इस साल के शुरू में मई और समवेयर मई था या जून में, मई जून में अराउंड जो है वो 7 लोगों को, जो असातिज़ा को कत्ल किया गया था, उसके बाद उसकी एक स्नोबॉलिंग हो गई। प्रॉब्लम ये है कि जब ये मसला जो है हुकूमत हल नहीं करती तो रिसेंटली लोअर कुरम में जिसका आपने जिक्र किया, वहाँ पे भी एक जब ये मसाइल आते गए तो फिर वहाँ पे जो मूवमेंट होती है, क्योंकि ये कुरम जो है ना, एक लोअर कुरम है, सेंट्रल कुरम है और अपर कुरम है। तो मोस्टली ये लोअर कुरम से जो है ना रास्ता जाता है, फिर राइट पे जाके सेंट्रल पे, और अब जब हम जाते हैं तेरी मंगल वगैरह तो ये पाड़ा चिनार, ये फिर अपर कुरम की तरफ हम चलते हैं। तो प्रॉब्लम ये है कि ज्यादातर एक मजहबी जो सेक्ट है उसका रास्ता जो है मोस्टली दूसरे मजहबी सेक्ट से वो उनके थ्रू वो जाना होता है। हुकूमत का प्रॉब्लम ये है कि इसी तरह अटैक हुआ था पाड़ा चिनार। तो ये सर आप कह रहे हैं राइट ऑफ, मतलब के रास्ते के एक्सेस के ऊपर लड़ाई शुरू हुई है? ये नहीं, मसला ये है कि फिर रास्ते का जो एक्सेस है उसको एक्सप्लॉइट करते हैं। मतलब ये है कि ये जो जिस तरह मैंने कहा कि वो असातिज़ा, फिर कानवाय पे अटैक हुआ, उस कानवाय में भी कुछ 4 लोग जो थे वो मारे गए और 10 या अराउंड 10 के करीब जो थे वो जख्मी हुए। प्रॉब्लम यह है कि आरपा यहाँ पे हुकूमत जो है, एक तो खैबर पख्तूनख्वा में वैसे भी आजकल हुकूमत नाम की चीज है भी नहीं, लेकिन हिस्टोरिकली आप देखें तो एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो मैनेजमेंट करती है, वो क्राइसिस को रिजॉल्व करने के बजाय, क्योंकि ये डिस्प्यूट जो होते हैं, जब ये जनाजे चले जाते हैं, फिर शलोजान पहाड़ी में वहां पे 2 अफराद कत्ल हुए, तो उससे जो है लोग इकट्ठे, फिर उसमें जमीन का मसला भी यहाँ पे है, क्योंकि यहाँ पे लैंड रिकॉर्ड के मुताबिक वो डिस्ट्रीब्यूशन अभी तक हुकूमत ने डिस्पाइट द फैक्ट कि कमीशन बनाई है। तो हुकूमत जो है, अभी आपने जिसका जिक्र किया कि हुकूमत सब अच्छा की रिपोर्ट दे रही है, हालांकि हकीकत ये है कि अभी जो लोअर कोरम जिसमें तेरी मंगल, पिवाड़, अलीज़ाए वगैरह के जो इलाके हैं, वो अभी भी वहां के लोग कट ऑफ हो गए हैं, वो ना वहां जा सकते हैं ना वहां से आ सकते हैं। मतलब ये है कि रास्ता जो है उनके लिए सेफ नहीं है। वो हुकूमत से जो डिमांड करते हैं वो यही डिमांड करते हैं हुकूमत से कि हमें सिर्फ सेफ एक्सेस दे दें, आप रूट को इंश्योर करें। एंड अनफॉर्चुनेटली हुकूमत ने अभी तक तकरीबन 1 साल से ज्यादा अरसा हुआ कि हुकूमत वो जिस तरह आपने जिक्र किया कि जरगे की वो जो सियासत उसमें चली जाती है, वो जरगा जो होता है वो आप मतलब ये कि वो
एक हिस्सा बन जाता है। तो हुकूमत प्रैक्टिकली कुछ ही नहीं कर रही है, सिचुएशन वैसे ही है। तो सर क्या वहां लड़ाई अभी भी जारी है जैसे कि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स कह रही हैं? देखिए, अभी लोग अपने अपने जो पॉकेट से वहां तक महदूद हो चुके हैं। जो एक रिपोर्ट्स आई थी, वो 2-3 गांव में शिया सुन्नी मशरान ने मतलब है कि खुद बैठ के ये फैसला किया है कि हम जो है वो सीज फायर किया है। बाकी लोअर कोरम को जो ज्यादातर जो शिया इलाका है वो अब आइसोलेट हो चुका है, तो ना उनकी मूवमेंट जो है वहां से मेनलैंड यहाँ पे आ सकते हैं, ना यहाँ से लोग जो है वहां पे जा सकते हैं। उसके लिए हुकूमत बड़ी कानवाई बनाती है, उनके आगे पीछे सिक्योरिटी की गाड़ियां होती है। तो सिचुएशन अभी भी डिस्टर्ब है। अनफॉर्चुनेटली थैंक्स टू यू कि आपने इस इशू को उठा लिया, वरना मीडिया में भी इश्यूज हाईलाइट्स नहीं होते। हमारी हुकूमत जो है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और वहाँ पे जो सिक्योरिटी के अदर इदारे हैं, वो सब अच्छा की रिपोर्ट देते हैं। और सिचुएशन ये है कि इस वक्त लोग अपने अपने इलाकों में ऑलमोस्ट हॉस्टेज हो चुके हैं। वो वहां से निकल नहीं सकते, वो मूवमेंट नहीं कर सकते। मूवमेंट होती है तो लैंड का मसला भी है। सर वेरी क्विकली वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम, ये बताइएगा कि क्या अब हुकूमत केयरटेकर निगरान हुकूमत क्या फिर से वहां कोई जिरगा बिठाएगी, क्या करेगी, या ये यूं ही इग्नोर होता रहेगा मामला? देखिए, अगर आपने मसले को हल नहीं करना है, जू का तू रखना है, तो उसके लिए आप जरगा टाइप मैकेनिज्म पे चले जाते हैं। वहां पे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, वहां पे सिक्योरिटी के अदर इदारे हैं। तो व्हाई नॉट जो डिमांड्स है कि ये लोग जिन लोगों ने 7 अफराद को कत्ल किया है, फिर उसके बाद सदा में, फिर पाड़ा चिनार में, जिसका आपने जिक्र किया कि अभी तक 50 के करीब जो है लोगों की जानें जाया हुई, तो व्हाई नॉट गवर्नमेंट जो है उनके खिलाफ एक्शन, उन लोगों को अरेस्ट क्यों नहीं करती? मतलब ये है कि जरगा हुकूमत के लिए एक बहुत इजी एक कवर है कि वो कवर लेके फिर हुकूमत अपनी जो है ना, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से वो शाई अवे हो जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया हसन साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक से वापस आएंगे तो हम जिक्र करेंगे FIA का, जो वो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं CBA के हवाले से एक स्कैंडल को। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने FIA में ये शिकायत की है कि उनके लेटर हेड को गलत इस्तेमाल किया गया। ऐसे लोगों ने इस्तेमाल किया है जिनके पास अथॉरिटी नहीं थी। उन्होंने उस पर लेटर हेड के इस्तेमाल के थ्रू वीज़ाज़ लगवाए यूरोप के कुछ लोगों के लिए जो वकला नहीं थे, जिनको वकला बताया गया, और फिर वो यूरोप गए उस वीज़े पे, और फिर कहा जा रहा है वो वहाँ से शायद कुछ लोग गायब भी हो गए। इस सारे मामले पे हम बात करेंगे ज़ुल्करनैन ताहिर साहब से। ये नुमाइंदा हैं डॉन अखबार लाहौर, और इन्होंने स्टोरी की है इस सारे मामले पर डॉन अखबार में। वेलकम टू द शो सर। जी सर, बताएं क्या मामला है? जी थैंक यू वेरी मच। ये ह्यूमन स्मगलिंग का बड़ा एक क्लासिक केस है, और जिसमें सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के लेटर हेड यूज हुए हैं, और ये तकरीबन 1 साल पुराना एपिसोड है जो कि कम टू लाइट नाउ। वो ऐसा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने अपनी इंटरनल इंक्वायरी की, और उसमें पता चला कि ये जो है इंटरनल इंक्वायरी की, और उसमें पता चला कि 30 से ज्यादा ऐसे लोग हैं जिनको वकील शो करके ऑस्ट्रिया का वीजा दिलवाया गया, और वो साहब फिर 30+ लोग वियना लैंड किए, वियना से कोई फिर कह लें हंगरी निकल गया है बुदापेस्ट की सैर करने, और एंड सो फोर्थ, और फिर वो वापस नहीं आए। तो ये जो अभी करंट बॉडी है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की, इन्होंने अपनी इंक्वायरी तो कर ली, इंक्वायरी और काफी देर पहले की कर ली, लेकिन इन्होंने FIA को अभी ये वीक और सो इन्होंने FIA डायरेक्टर जनरल मोहसिन भट्ट साहब है। क्या वजह है कि इनको पहले से मालूम था, आप ये कह रहे हैं, और उन्होंने इंक्वायरी कर ली, बट FIA को कांटेक्ट करने का इन्होंने अब सोचा है? इसकी क्या वजह? इसका रीजन ये है कि अपेरेंट रीजन तो यही है कि इलेक्शन हो रहा है 1-2 दिन में इसका सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का। तो जो इनकम्बेंट ग्रुप है, तो जाहिर है ये इनका हैंडीवर्क तो नहीं था, ये इनके प्रेडिसेसर थे, इनसे पिछली जो बॉडी थी वो उसका था। तो ये पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए अपेरेंटली लगता है, अदरवाइज इज सच ए क्राइम कि आप सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का आप लेटर हेड यूज करें, स्टैंप्स यूज करें,
اور माफ करिएगा सर, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, तो आपकी बातों से ये समझ आया कि फिर गलत इस्तेमाल किया गया है लेटर हेड का। ये आप नहीं कह रहे कि किसी बाहर से कोई आया, उन्होंने चुरा लिया लेटर हेड और इस्तेमाल किया। आप कह रहे हैं कि ये बेसिकली हुआ है और अब उसके ऊपर सियासत की जा रही है। जी, ये बेसिकली हुआ मिस यूज है, बाहर से नहीं किसी ने चुराया ये इसी में आपके लॉयर कम्युनिटी इसमें इन्वॉल्व है। देखें वो जो लिस्ट है जो वियना ऑस्ट्रियन एम्बेसी को इन्होंने प्रोवाइड की है वो 39 की है, और 39 में से सिर्फ 6 लॉयर हैं और 33 नॉन लॉयर हैं, वो वकील नहीं है। अब हमें ये नहीं पता कि वो 33 इनके रिश्तेदार थे, क्योंकि ये वाकया है लास्ट ईयर का, उस वक्त का जब पीडीएम की गवर्नमेंट थी और आपके सामने बहुत सारे लोग बाहर जा रहे थे जो कि अफोर्ड कर सकते हैं इन दैट वे। तो इसमें ये रूल आउट नहीं किया जा सकता कि क्या ये इनके कोई रिश्तेदार तो नहीं उन्होंने भेजे जो उसमें डेस्परेट मूव्स चल रही थी बाय दैट टाइम, या ये प्योरली ह्यूमन स्मगलिंग केस है जिसमें आप पैसे चार्ज करते हैं, मिलियन चार्ज करते हैं फ्रॉम वन कैंडिडेट और अपना प्लेटफॉर्म उनको प्रोवाइड करते हैं, प्रोवाइड करने के बाद उनको बाहर भेजते हैं एंड दैट्स ऑल काइंड ऑफ थिंग। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। बैक टुमारो एट द सेम टाइम।